السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. محرم کے مہینے میں ان دعاؤں کا اہتمام کریں. رزق، دولت، عزت، شہرت، عافیت گمان سے زیادہ ملیں گی. کلمات یہ ہیں: واللہ یرزق من یشاء بغیر حساب. 11 مرتبہ پڑھیں: لا إله إلا الله محمد رسول الله. 21 مرتبہ پڑھیں: لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. 7 مرتبہ پڑھیں: اللهم إني أسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. 3 مرتبہ پڑھیں: اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. 3 مرتبة پڑھیں: اللهم إني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. 3 مرتبة پڑھیں: اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم. 100 مرتبہ یہ درود پڑھیں. انشاءاللہ ان دعاؤں کی برکت سے اللہ تعالیٰ پورا سال بہتر سے بہترین گزارے گا. اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین ثم آمین.